नमाज पढ़ते ये निशानी नज़र आए तो फ़ौरन समझ जाना अल्लाह तुमसे नाराज़ है, रहमत का दरवाज़ा बंद हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, वाज़िह रहे कि हर मुसलमान पर दिन और रात में 5 वक्त की नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है और ये अल्लाह ताला का बंदों पर हक है। ये अल्लाह का हुक्म है। रहे फ़ज़ाइल तो ये मुसलमानों को फ़र्ज़ की अदायगी की तरफ राग़िब करने के लिए वारिद है। जिस कदर नमाज में खुशो खुज़ू और इखलास होगा, उसी कदर अज्र व सवाब में इजाफ़ा होगा और अल्लाह ताला बिला हिसाब उसे अजर देंगे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब कलाम ये है कि बंदा कहे, ए अल्लाह तू पाक है, अपनी तारीफ़ के साथ तेरा नाम बाबरकत है, तेरा मर्तबा बुलंद है और तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। और अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा नापसंदीदा कलाम ये है कि एक आदमी दूसरे से कहे, अल्लाह से डर जा, और वो आगे से जवाब दे, तू अपनी फ़िक्र कर। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, वो कहते हैं कि उस दौरान के जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि उन्होंने अपने ऊपर से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनी। चनाचे उन्होंने अपना सर उठाया तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये आसमान का एक दरवाज़ा है जो आज खोला गया है और आज तक कभी नहीं खोला गया था। फिर उसमें से एक फ़रिश्ता उतरा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये फ़रिश्ता है जो ज़मीन पर उतरा है, आज तक कभी नहीं उतरा था। चनाचे उस फ़रिश्ते ने सलाम किया और कहा, आपको 2 नूरों की खुशखबरी हो जो आपको दिए गए और आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए। सूरह फातिहा और सूरह बकरा की आखिरी आयत, आप इन दोनों में से एक हर्फ भी पढ़ेंगे तो आपको वो नूर दिया जाएगा। तो नाज़रीन कराम, हज़रत अबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब आदमी अच्छी तरह नमाज पढ़ता है, उसके रुकू और सजदे को मुकम्मल अदा करता है, तो नमाजी को दुआ देती है और कहती है, अल्लाह ताला तेरी भी ऐसी हिफाजत करे जैसे तूने मेरी हिफाजत की। बस वो नमाज आसमान की जानिब ऊपर उठा ली जाती है और जब कोई शख्स नमाज को बुरी तरह से पढ़ता है, उसके रुकू सजदे को भी मुकम्मल तौर पर अदा नहीं करता, तो नमाजी को बद्दुआ देती है, कहती है, अल्लाह ताला तुझे भी ऐसा ही बर्बाद करे जैसा तूने मुझे ज़ाया किया। इसके बाद वो नमाज पुराने कपड़े की तरह से लपेट कर नमाजी के मुंह पर मार दी जाती है। हज़रत मादान बिन अबी तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, वो कहते हैं कि मैंने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा ग़ुलाम हज़रत सुबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मुलाकात की और मैंने अर्ज़ किया कि मुझे ऐसा कलाम बताइए जिसकी वजह से अल्लाह ताला मुझे जन्नत में दाखिल कर दें। ये सुनकर हज़रत सुबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खामोश रहे। फिर मैंने उनसे पूछा तो वो खामोश रहे। फिर तीसरी बार पूछा तो उन्होंने अर्ज़ किया कि मैंने भी ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी थी, तो आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, तू सजदे बहुत कसरत से किया कर, इसलिए कि हर एक सजदे से अल्लाह ताला तेरा एक दर्जा बुलंद करेगा और तेरा एक गुनाह माफ़ करेगा। मादान ने कहा कि फिर मैं हज़रत अबू दिलदारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के से मिला और उनसे भी ये पूछा, तो उन्होंने भी ऐसा ही जवाब दिया जैसा हज़रत सुबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जवाब दिया था।
رفع بن رافع رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکوع سے اپنا سر اٹھایا تو سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا تو آپ کے پیچھے ایک شخص نے ربنا لک الحمد کہا۔ اللہ کے لیے بہت زیادہ تعریفیں ہیں جو پاکیزہ اور بابرکت ہیں، کہا۔ جب رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلام پھیرا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، ابھی ابھی نماز میں کون بول رہا تھا؟ تو اس شخص نے عرض کیا، میں تھا اللہ کے رسول۔ تو رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے 30 سے زائد فرشتوں کو دیکھا، ان میں سے ہر ایک سبقت لے جانے کی کوشش کر رہا تھا کہ اسے کون پہلے لکھے۔ تو ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کے مختلف علامات ہیں، ان میں سے ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبادت کی توفیق ملنی ہے، جیسا کہ درج ذیل آیات میں مذکور ہے۔ ترجمہ: اور جو لوگ راہ پر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ ہدایت دیتا ہے اور ان کو تقوی کی توفیق دیتا ہے۔ تو ناظرین کرام، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی ایک نشانی خدا کی طرف سے دل نرم ہونا ہے، جیسا کہ درج ذیل روایت میں ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ ارادہ کرے کہ کسی گھر والوں کے ساتھ خیر کا تو ان میں نرمی ڈال دیتے ہیں، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی ایک علامت خدا کی طرف سے گناہوں کے ارتکاب سے محفوظ ہونا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، جیسا کہ درج ذیل روایت میں ہے، ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس شخص نے میرے کسی ولی سے دشمنی کی، میرا اس کے ساتھ اعلان جنگ ہے، اور میرا بندہ جن چیزوں سے مجھ سے قریب ہوتا ہے ان میں سب سے محبوب وہ چیزیں ہیں جو میں نے اس پر فرض قرار دی ہیں، اور میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو پھر میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اور اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، اور اگر وہ مجھ سے کسی چیز کا سوال کرتا ہے تو میں اسے ضرور دیتا ہوں، اور اگر وہ کسی چیز سے میری پناہ چاہتا ہے تو میں اسے ضرور پناہ دیتا ہوں، اور کسی چیز کے کرنے میں مجھے اتنا تردد نہیں ہوتا جتنا تردد مومن کی روح قبض کرنے پر ہوتا ہے، جو موت کو ناپسند کرتا ہے اور مجھے اسے غمگین کرنا ناپسند ہوتا ہے۔ اسی طرح مختلف روایات میں اور مختلف امور کو اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی علامت قرار دی گئی ہے۔ اگر بندہ کوئی گناہ کر کے اللہ کو ناراض کرتا ہے لیکن بعد میں وہ بندہ توبہ و استغفار کر لیتا ہے اور اپنی حالت درست کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ختم ہو جاتی ہے۔ حدیث میں ہے کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی شخص ڈٹائی کے ساتھ گناہ کرتا رہتا ہے، گناہ سے توبہ نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے، اس کے بعد وہ خیر سے محروم ہو جاتا ہے۔ چنانچہ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بلا کسی عذر کے محض سستی اور لاپرواہی کی بنا پر 3 جمعے ترک کر دے، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، طاقتور مومن اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک کمزور مومن سے بہتر اور پیارا ہے۔
دونوں میں سے ہر ایک میں خیر ہے۔ ہر اس چیز کی حرص کرو جو تمہیں نفع دے اور اللہ سے مدد طلب کرو۔ دل ہار کر نہ بیٹھ جاؤ۔ اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچے تو یہ نہ کہو کاش کہ میں نے ایسا ویسا کیا ہوتا تو ایسا ہوتا، بلکہ یہ کہو جو اللہ نے مقدر میں لکھا تھا اور جو اس نے چاہا، اس لیے کہ اگر مگر شیطان کے عمل کے لیے راستہ کھول دیتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے من دین آفیشیل چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔